شریعت آسانے، قرآن آسانے، منی آسانے، اگر قدس شریعت منسوخ کرے تو یاد سکھے اور سراطان کی ضرورت قرآن ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی نے فرمایا اگر قدس شریعت منسوخ کرے تو وہ بھی کرے جہنم دعوت کے روپئے کا مطمئن کرو یہ کہ ہم تم کی اللہ کا کلیبہ
أنتم مين في أداء الصلاة؟ إني أخاف الله ده أشياء مرة نبي كيف الواجه حتى تقريبا يقول محمد الله زمان كيف وقت كي كين نبقتا شكرات نبقتا في كلمة شهر المسلم مرورة ده يا من أنت الذي يتوفيك من أنت الذي أعلمك الله سبحانه بادشاہ کو مانا تو فکر ہے
ابراهيم وبنيتي بالشوك وكبار بين عزتاتي بالشوك وكبار بين عزتاتي بالشوك وكبار ببر کر پائے بادشاہ بھائی حضرت خراب ہوتا ایک دست انتاب سے جائے جاتے ہیں تو دا بادشاہ میں آسان کے خریل کا بادشاہ نیاری ہوگا سلام کرے پھر بادشاہ کیا ہوگا خدا آیا خود نیچے کرو یہ ہٹا نہیں یہ خدا آیا خود نیچے کرے یہ مات کرے سب یہ لاکر تین نفس سے کون کرے امام فرماتے ہیں بس این ایک سکوائی سے ہو انہا طلاق پاکیا مطلی انہی جہنم یقیس انہی جہنم آن کئی سار مرور کئی کوش مرور دخل کام کہ کرا محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنی کرا پیغمبر نے فرمانی کرا نبی نے فرمانی ہر جانا گرنسی اپا لیکن محمد نے فرمانا گرنسی بول پورے کسی کا گرنسی سنی کا نہیں کپا آبے ظاہر بزرگ پیر مرشد باہر کے آشان بس لیکن گرنسی اپتا خبر دائی پکتا ہے یہ سچا ہے لیکن کنا مصطفیٰ نے ہیتے گرنسی ہے محمد رسول اللہ رہی سے کے ایک سب کو ہے اور آپ گرنسی نہ مہم سکو کے امام فرمائے سے پڑھا کین اللہ گرنسی ہے تیوہ کہ کنا مصطفیٰ محمد رسول اللہ فرمائے سے فرمائے دولہ حکم ہے کہ اگر پسر دا حالت نہ پانا دوں تنہ سب سے کنٹرول کرے اللہ کا خوف کو تکیم کہا جنت اور نور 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 مات نے چھوٹا چھوٹا ہوتا ہمیں چاہیا بس آمد یہ مجھ سے دامل جس کرے دامل اوڈے دیش کے طرح کہ پائے امام چاہیے اندر چیز دے کہ وہ پائے ادا جانو میں رہے جاؤ امام جب دعوت اس میں بھائی اگر پیر میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بن کے جدا انسان جہنم میں اپا دا سبب آپ نے زبانی کی دن سکنے میں قرآن اس کا بھی کہتے ہوئے سنگے میں کو سکھایا سورہ نو جہا آیات نمبر 40 امام جب چاول کرے بن سکتا کہ ہر آپ اس کا تیرے نفس کم دور کرے اللہ نے کہا اسے کوئی سے تیرے مستقی موجود کرے جہنم خاص کا خان کو مارے کیا ہوتا جہنم نے خود کا رفع جنت کو کہ خاص کو مارے دعا شام بلا کر رہا ہے حق کا رفع کسو نبی علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام نگاہ سے بلے بلا سکے کنتا تیرے حسر حمدہ عبادتے کرے شہفت والا اسے دلہ قابل کرے شہفت والا حمد دینا قابل کرے جانا جی اپنے کو کرے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دا جاری محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشامت کا وقت اعتقاد کا وقت وقت کہے گا اللہ نبی فرماتے ہیں دا آخر کلمہ نصیب و رب کلمہ فرماتے ہیں اگر اس کلمہ فرماتے ہیں آخری کو وقت فلا ہو جنہ اتنا سنگا تین بات کرو مولدار کریم مولانا سلطان تشمی کے اس پہ جاگر دلے شکر اللہ علیہ وسلم ہم اللہ کا ممکن کرنے کے لئے ہے تو دا رنے نو وقت برکت والا ہو گئی آخری دعا سولا آخری دعا انشاءاللہ نیک دن شمبت نمکر جاتا اگر کرو دا حالتی طالب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم زہر احمد غاما اگر کسر دعا کرے تو وہ دی آخری دعا وقت قلب شہادت مسیح نوکی شہادت
يالله الله مشان Thank you.